Bismillahirrahmanirrahim. La tulhikum amwalukum ve la avladukum an zikrillah. Ve men yef'al zalika fe ulaike humul khasirun. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Lel fakru akşa aleykum. Velakinni akşa aleykum en yeksura fikumul mal. Fe yufiza fe tenafasuha. فَيُهْلِكَكُمْ كَمَا أَهْلَكَتْ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ اَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ السَّلَاةُ وَالسَّلَامُ. جناب سپیکر صاحب، میں اقرار کرنا چاہتا ہوں کہ جتنے ممبر حضرات یہاں تشریف فرما ہے یا ممبر ہے، ان میں سب سے میں جونیئر سیاستدان ہوں. اس ماحول سے میرا تعلق بہت کم رہا ہے. 18 مہینے سے جو یہ ماحول میں دیکھ رہا ہوں، دل پریشان و دردناک ہے کہ اللہ پاکستان کا خیر کرے، اللہ پاکستان کے عوام کی بھلائی کرے، ان کو اللہ عزت فرما دے. میں تو 18 مہینے اس سوچ میں گزارا ہوں کہ 72 سال پاکستان کے ہو گئے ہیں، میں کسی پہ یہ تہمت نہیں لگاتا ہوں کہ وہ پاکستان کی بہتری کے خواہش مند نہیں ہے. میں دعوے سے کہتا ہوں کہ ہر ایک خواہش مند ہے کہ پاکستانی عوام کامیاب زندگی گزارے، خوشی کی زندگی گزارے، اور پاکستان دنیا میں ترقی کا نام پیدا کرے. لیکن وہ کون سے وجوہات ہیں، وہ کون سے طریقے ہیں؟ اتنی پارٹیاں تبدیل ہو گئی ہے، لیکن پاکستان میں ذرا بر ماحول کی تبدیلی نہیں آئی. اب میرے سامنے جو پہلے ممبر فرما رہا تھا، بالکل وہی بات ہے. جو بھی آتا ہے وہ کہتا ہے پہلوں نے خزانہ خالی چھوڑا ہے، پہلوں کا کردار ناکام ہے. لیکن مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ طریقہ اور رویہ جتنی بھی حکومتیں آئے ہیں، اسی حکومت کا اپنایا ہے جو پہلے سے وہ حکومت چل رہی تھی. میرا دماغ سوچ چھوڑ جاتا ہے کہ اس سے تو کامیابی یقین نہیں آئے گی. جو راستہ پاکستان کا پہلے سے معیشت کا اور اقتصادیات کا، جس کو جن کی اشاروں سے شروع کیا گیا ہے، اگر وہی اشاروں سے قائم رہا، میری امید نہیں ہے کہ پاکستان میں خوشی آئے گی. میں یہ یقین سے کہتا ہوں، جتنے ممبر حضرات ہیں، اقتصادیات میں، معاشیات میں، وہ سب ماہر ہے. پہلے تو مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے، میں تو جب اس میدان ملانے کے لیے پنسایا گیا، رمضان کا مہینہ تھا، اعتکاف میں بیٹھا تھا، میں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ میں وہاں پہ جو بات کروں گا وہی بات کروں گا جو 40 سال یا 42 سال احادیث اور دین کے علم پڑھانے سے جو کچھ حاصل کیا ہے وہ دوسروں کو بھی پہنچاؤں گا. پہلے میں معافی چاہوں گا، طرفین سے جو کردار کا مظاہرہ ہو رہا ہے، میں ایک حدیث مبارک پیش کرتا ہوں، نہ بڑے ان کو سبق دیتے ہیں نہ وہ خود سبق لیتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتی، ایک یہودی آتا ہے، کہتا ہے السلام علیک. ظاہر میں وہ کہتا ہے کہ میں سلام ڈال رہا ہوں، لیکن کہتا ہے السلام علیک، آپ پہ تباہی ہو. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوش پہ آتی ہے، وہ جواب میں کہتی ہے وَعَلَيْكُمُ السَّامُ وَلَعْنَتُ اللَّهِ، وَعَلَيْكُمُ السَّامُ وَلَعْنَتُ اللَّهِ، آپ پہ تباہی ہو اور اللہ کی لعنت ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فوراً منع کرتی ہے، فرماتے ہیں یا عائشہ آپ یہ کیوں کہہ رہی ہے؟ حضرت عائشہ فرماتی ہے ام المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا رسول اللہ، آپ نے اس یہودی کی یہ بات، یہ کلام نہیں سنی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آپ نے میرا جواب نہیں سنا. میں اسی مختصر الفاظ میں ان کا جواب دیا وعلیکم. اور مجھے امید ہے کہ اللہ میری دعا قبول کرتی ہے اور ان کی دعا قبول نہیں کرتی ہے. اب زیادہ الفاظ جو آپ نے بولے، غلط تیز رویہ آپ نے اختیار کیا، اسلام ایسا رویہ
کسی کو اجازت نہیں دیتا ہے میں اس ماحول میں حکومتی بینچوں سے ہو یا ہماری اختلاف کی بینچ سے ہو جو رویہ پاکستان کی عوام کے سامنے نوجوانوں کے سامنے جو سیاست کا داغ اور بنیاد اس اسمبلی میں جو ذہن پاکستانی نوجوانوں کو دیا رہا ہے میرے خیال میں یہ پاکستان کے لیے ناکامی کا ہے اچھی اخلاق کا نمونہ نہیں ہے ایک آیت میں نے پڑھی ہے مختصر بات کروں گا اور ایک حدیث پڑھا ہے اس پہ پھر اکتفا کروں گا بات یہاں پھر دم اور تعویذوں تک پہنچ گئی اپنی بات ہی پورے نہیں کر سکتے ہیں پھر مذہب کی طرف چل کر وہی بات رکوا دیتے ہیں ذرا کچھ سوچ کرنا چاہیے قرآن کا اعلان ہے میں مسلمان ہو کے دعوے سے کہتا ہوں جب مسلمان تمام سوچ اور فکر یہ اللہ نے یہ مملکت خدا داد اسلام کے نام پہ ہمیں دیا ہے جب تک ہم نے وہ ذمہ واری جس ذمہ واری کے لیے ہمیں ملک دیا ہے اس ذمہ واری کی طرف متوجہ نہیں ہوئے ہو یقیناً ہزاروں منصوبے بنائے جائے ہزاروں منصوبے بنائے جائے اس وقت تک ملک میں اچھے ماحول نہیں آئیں گے جب اس نظریے کو کہ لا الہ الا اللہ یہاں میں نے پہلی بار جو بات سنی ریاست مدینہ کی جب ریاست مدینہ کے ماحول کو ہم اسمبلی میں ظاہر نہیں کریں گے اپنی کردار میں ظاہر نہیں کریں گے اپنی مخالف کے مقابلے میں ریاست مدینہ کے سبق کو ظاہر نہیں کریں گے کس طرح سبق ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس سے بھی پوچھا جاتا ہے اس سے بھی پوچھا جاتا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حکم فرماتے ہیں میری بات کی اطاعت کرو اور سنو میری بات کی اطاعت کرو اور سنو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ اٹھتے ہیں فرماتے ہیں کہ نہ ہم کی بات نہ ہم آپ کی بات سنتے اور نہ اطاعت کریں گے حضرت عمر جوش میں نہیں آتا ہے یہاں تو میں جوش کا معاملہ دیکھتا ہوں جوش کا معاملہ دیکھتا ہوں وہ کیا فرماتی ہے کیوں نہیں مانتے ہو اور کیوں اطاعت نہیں کرتے اور کیوں نہیں سنتے ہو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں یہ مسلمان سب ایک قسم کا لباس پہنے ہوئے ہیں اور آپ کا لباس ان سے لمبا ہے یہ لمبے لباس کے لیے اپنے کپڑے کہاں سے زیادہ لے آئے ہیں اب جواب سنو تنزیہ نہیں کہتے ہیں اپنے بیٹے کو کہتے ہیں بیٹے اٹھو اٹھو یا عبداللہ ابن عمر جواب دو ہمیں اللہ ایسا مزاج دے اللہ ایسا ماحول نصیب فرما دے اللہ ایسی حکمران نصیب فرما دے حضرت عبداللہ ابن عمر اٹھتے ہیں ابو ذر غفاری کو جواب دیتے ہیں کہ ہمیں دو کپڑے ملے تھے ایک میرے نام کا تھا اور ایک میرے والد صاحب کا نام تھا یو جو کپڑے میں لمبائی آ گئی ہے مجھے تو افسوس سے کہنا پڑتا ہے یقیناً افسوس سے کہنا پڑتا ہے میں جس ضلعے سے آیا ہوں میں ایسا آدمی نہیں ہوں میں دعوے سے کہتا ہوں کہ میرا دادا دنیا سے رخصت ہو گیا اس کا ذاتی گھر نہیں تھا ایک کنال زمین نہیں تھی میرا والد سے اب دنیا سے رخصت ہو گیا زندگی میں چار کنال زمین 120 روپے پہ میرے خیال میں کنال لیا تھا چار کنال زمین لی تھی گھر اگر میں نہیں خریدتا تو اس کا بھی گھر نہیں ہوتا تھا میں اس میدان میں یہاں آیا ہوں میری تنخواہ اس وقت 17,500 روپے تھی 6 بچے 5 لڑکیاں اور ایک بیوی شکر ہے الحمدی مجھے تنگی محسوس نہیں ہوئی مجھے تنگی محسوس نہیں ہوئی ہے اب اس ماحول میں مجھے تنگی محسوس یہ تنخواہ لے کر اب مجھے تنگی محسوس ہو رہی ہے وہاں نہیں ہوئی تو اگر تم عبداللہ ابن عمر کو فرماتے ہیں جواب دو عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ یا ابا ذر ایک ٹکڑا میرے والد سے اب کا ہے اور ایک ٹکڑا میرا ہے اس لیے اس کا قمیص لمبا ہے دوسروں کی نسبت ابو ذر غفاری اٹھتا ہے
یہ نہیں کہ میں نے یہ بات کی ہے بس اس پہ ڈٹا رہوں گا، اٹھتا ہے اب بات کرو سنوں گا اور مانوں گا۔ دوسری بات یہی حضرت عمر کا کہتا ہوں، یہی حضرت عمر کا کہتا ہوں، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے مشورے اور اپنے مخاطبین کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ ہمیں ایک راستہ دیا گیا ہے، میں آپ حضرات سے پوچھتا ہوں کہ اگر میں اس راستے سے ایک طرف ہٹوں تو آپ کا کیا رویہ ہوگا؟ ایک دیہاتی سادہ مسلمان اٹھتا ہے، آپ راستے سے معمولی ہٹ جاؤ میری تلوار ہوگی اور آپ کا سر ہوگا۔ حضرت عمر سخت لہجے میں جواب نہیں دیتا ہے، کیا فرماتے ہیں؟ الحمدللہ امت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اب بھی ایسی انسانیت موجود ہے کہ اگر حکومت وقت غلط رویے پہ چلے تو ان کو تلوار کے ذریعے بھی سیدھا کر سکتے۔ بات یہ کرنی ہے، قرآن کا اعلان ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلان ہے، میں یہ اعلانات نقل کر کے اپنی بات ختم کروں گا۔ یا ایھا الذین آمنوا، او میرے مومنو، اللہ ہم سے بات کر رہے ہیں، الہی آرڈیننس ہے، پاکستان کی حکومت کا آرڈیننس نہیں، کس کا آرڈیننس ہے؟ باری تعالی کا۔ او مومنو لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم، آپ کی دنیا کی اسباب اور آپ کا اولاد آپ کو ایسا مشغول نہ کرے کہ آپ اللہ کی دین چھوڑ کے دوسرے کی طرف متوجہ ہو جائے، خبردار یاد رکھو ایسا مت کرو۔ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ، اور جنہوں نے، جتنے طاقتوں نے، سب انسانیتوں نے یہ کردار اپنایا تو اعلان اللہ فرما رہے ہیں، آرڈیننس وہ جاری کر رہا ہے، فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، بالکل کامیابی کی ہم کامیابی سے ہم کنار نہیں ہوں گے۔ ایک اعلان، دوسرا اعلان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کرتا، میرا عقیدہ ہے، میرا عقیدہ ہے، کیا عقیدہ ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے نیند میں، یہ ہمارا عقیدہ ہے، بات سمجھ لو، انبیاء اور ہمارا نیند کا دیکھنے میں فرق ہے۔ ہمارا عقیدہ ہے کہ انبیاء کو جو نیند اللہ دکھاتے ہیں وہ اللہ ہی کی طرف سے حکم اور وحی ہوتی ہے، خواب، جو نیند میں خواب دکھاتے ہیں وہ وحی ہوتی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، میں تمام ممبروں کو پیغام دیتا ہوں، بلکہ تمام دنیا کے مسلمانوں کو، کہ اس کے بعد دنیا کی اسباب کی کمی نہیں آئے گی، دنیا کی اسباب میں کمی نہیں آئے گی، کمی آئے گی، خطرہ یہ ہے کردار میں آئے گی۔ جب کردار نہ ہو دنیا ہمارے لیے خوشی کی باعث نہیں بن سکتی، اصل بات کردار کی ہے۔ اور اس لیے تو پہلا اعلان یہ کہتے ہیں، لَلْ فَقْرُ أَخْشَى عَلَيْكُمْ، میرے امتیوں، میں فقر اور غریبی کی وجہ سے آپ پہ ڈر نہیں کہتا ہوں، وَلَكِنِّي أَخْشَى عَلَيْكُمْ، مجھے جو ڈر ہے اس سے ہے کہ اَنْ يَكْسُرَ فِيكُمُ الْمَالُ، آپ میں دنیا کے اسباب زیادہ ہو جائیں گے، فیوفیزا، اس طرح ہم نہیں جو اب بھائی کہہ رہا تھا کہ فلان ایسے ہے فلان ایسے ہے، ہر ایک کے گھر میں اتنے اسباب ہوں گے جو دوسرے کے ہاتھ ساتھ ہوتے ہیں، جو دوسرے کے پاس ہے، حتی یہم رب المال من یقبلہ منی، اتنے دنیا کے اسباب زیادہ ہوں گے ہوں گے ہوں گے، مجھے عقیدہ ہے زیادہ ہوں گے، کہ وہ دیندار مالدار وہ اس کو پریشان ہوگا کہ مجھ سے صدقہ اور زکاة کون وصول کرے گا، فتنافسوها، مجھے یہ خطرہ ہے کہ آپ کی تمام توانائی، آپ کی تمام سوچیں یہی دنیا اسباب کی طرف چلی جائیں گی، فَتُحْلِكَكُمْ، آپ کے لئے آپ تو ترقی سمجھیں گے لیکن آپ کے لئے ایسے تباہی کا ذریعہ بنے گا جو
Hazreti Nuh Aleyhisselatü Vesselam ki zamana seyleye kar huzur sallallahu aleyhi ve sellem ki zamana tak ummet tak jitni ummeti guzre hai yahi duniya ki asbab unki liye tabahi ki zariya bane hai. Main daman pehla ke kehta hu hukumat ke benchon ko deen ko mazak mat banao. Pichle dinon inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Mamuli işaresi Kur'an uçakke le avu. Bir is mahal mi puchne wala koi nahi. Agar main kisko kehdu ki fulan le avu. Bir kahega ye mauli hai chodo. Jab unse işara mila mujhe to ye dar tha ki Kur'an utha raha hai aaya wuzu hai ya nahi hai. Jo la raha hai uska wuzu hai ya nahi hai. Jo yahan haath mein pakad raha hai uska wuzu hai ya nahi hai. Aur phir is mahol mein Allah ka azab bilkul fikr nahi. Ye is tarika ka mahol to isliye chahte hai ki ya Allah is mahol pe phir azab nazil farma de. Ye mahol hamari assembly mein to huzur sallallahu alaihi wasallam farmate hai ki mujhe ye dar hai ki ye dunyavi asbab آپ میں زیادہ ہو جائیں گے لیکن آپ کا تمام فکر دنیا کی طرف ہوگا اور اللہ کی دین کا سوچ آپ سے نکل جائے گا پھر یہی اسباب آپ کے لئے ترقی کا ذریعہ نہیں ہوں گے ناکامی کا ذریعہ ہوں گے میں پھر دامن پھیلا کے تمام ممبران حضرات وہ دوسری بات ہے کہ حکومت کس طرح ہونی چاہیے کس طرح عوام یہ بھی میں کہتا ہوں صاف بات کہتا ہوں کسی کو پیرت کرنا مقصود نہیں ہے اگر یہ حکومت یا دوسری حکومت یا پہلی حکومت کسی سازش کے ذریعے سے پاکستان پہ مسلط کیا گیا ہو وہ ہزاروں کوششیں کرے ان کے ہاتھوں سے پاکستانی قوم کو خوشی نہیں مل سکتی ہے جب تک پاکستانی قوم آزادی سے حکومت منتخب نہ کرے آزادی سے اور یہی میرا نظریہ نہیں میں دعوے سے کہتا ہوں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب کسی سازش کے ماتحت آپ پہ کوئی حکمران لایا جائے خبردار ان کو مت مانیے اگرچہ آپ پہ قتل مقاتلہ کا نوبت بھی آ جائے یہ قوم کی مفاد میں نہیں ہو سکتا ہے میں کسی پہ دعویٰ تو نہیں کرتا ہوں لیکن اصل بات میرا یہ ہے کہ اللہ ہم سب کو دوسروں کی قدر پہچانے کی توفیق نصیب فرما دے اللہ ہم کو ایک ساتھی سے سخت لہجہ نکلیں گا ہمیں اللہ توفیق دے کہ ہم ان کو صحیح جواب نرم لہجہ میں دے انشاءاللہ پھر ماحول خوشگوار ہوگا آج ہم کس لیے جمع ہوئے تھے میں یقین سے کہتا ہوں کہ میں نے بخاری شریف کا حدیث سبق اس مجلس کے لیے چھوڑا تھا کہ آج ملک کے عوام کے بارے میں بات ہوگی لیکن مجھے افسوس تھا کہ کیوں وہاں سے آئے ایک حدیث یا دو حدیث تو پڑھا لیتے پھر بھی شکر ہے الحمدللہ چار پانچ ممبروں نے یا بیس تیس ممبروں نے میرے بات سن لی امید ہے پاکستانی قوم کو پہنچے ہوگا میں تمام قوم کو یہ سبق سکھانا چاہتا ہوں یہ بات بھول جاؤ کہ مکے کا جواب اینٹ سے دیں گے شریعت نے ہمیں جواب دیا ہے مکہ والوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا کردار ادا کیا لیکن جب موقع آیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا خوش اسلوبی سے جواب دیا اللہ ہمیں توفیق دے آمین اور مجھے تو افسوس ہے کہ میرے تقریباً 68 سال گزر گئے ہیں ہم نے ان ساتھیوں پہ اس ماحول کے بنانے کے لیے کوششیں کیوں نہیں کی ہے میں اپنے آپ کو مجرم پا رہا ہوں کہ میں یقیناً مجرم ہوں کہ وہاں تیار لوگوں کی تربیت تو کی ہے لیکن جو ہمارے ماحول سے دور ہے ان پہ کوشش نہیں ہوا ہے اللہ ہمیں توفیق دے کہ آپ حضرات جتنے ذہین باکردار ہیں لیکن اخلاق کی لحاظ سے ہم سب کو اللہ اسلامی اخلاق نصیب فرما دے وآخر دعوانا الحمدللہ